आमीन बाबा की मोहब्बत और मोहब्बत के साथ नारा बुलंद करें, नारे तकबीर मोहब्बत और अकीदत के साथ बाबा जब बुलंद, नारे तकबीर नारे रिसालत या रसूलल्लाह, नारे रिसालत नारे तकीन नारा हैदरी हैदरी नारा मोसे ਸਲਾਮ ਦਾ ਤੋਬਾ
جناب مولے کائنات نے عرض کیتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے پھر کیدی واری آئے گی حساب کتاب واسطے پھر کیدی اس واری آئے گی حساب کتاب واسطے میرے تے تواڈے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے علی پہلا نمبر ہوئے گا حساب کتاب واسطے ابو بکر دا دوجا ہوئے گا عمر دا جدوں تیجی واری آئے گی علی میں تینوں رب دی بارگاہ وچ پہلا نمبر ابو بکر پھر عمر پھر آنا تو چاہیے سی جی میرے واسطے کم ہو گیا یہ پریشان ہے جناب علی پاک تو سوچتے پہ میرا تیجا نمبر حضور نے شاید فرمایا دل دیا گلا بھی تو جانتے ہیں حضور کا فرمان ہے حضور فرماندے نے میں اس پتھر کو بھی جاننا وا اس پتھر نو بھی جاننا وا جے دے کولوں میں بچپن دے وچ گزرتا سی تے میں محمد دی ذات دی دوسرا جے اگر پتھر نو نبی جان دے نے جے دی زبان بھی نہیں ہے جے دے کول شعور بھی نہیں ہے جے دا کوئی دماغ بھی نہیں ہے تے جے کملی والے دا غلام مدینہ مسجد دی بیٹھ کے پڑھے مدینے والے نو خبر ہوئی گی کہ نہیں ہوئی گی مولا علی سنیے دے پیر نے
اس یقین دے نال ہاتھ بلند کر کے بولو میرے تے تواڈے نبی دا وی فرمان ہے ہاتھ بلند کر کے فرمایا من کنتو مولا فہادا علی مولا جدا میں مولا ہو دا علی مولا وہ بھی رحمت کی بات ہوتی ہے. آپ کہہ رہے ہیں بابا سے سبحان اللہ سبحان اللہ
आपने सुना है अभी तक, मैं आपको आखिरी में भी दो चार शेर पढ़ना हूँ, आप वापस इस्तेमाल करें। और मेरे गुलाम साहब भी आगे हैं, काफ़ी देर से हैं, लेकिन आगे तशरीफ रहे हैं। आप मियाँ रहमतुल्लाह, मियाँ शाहिद साहब भी दिए हैं, लेट टाइम पर जो भी मामला है, अल्लाह पाक आपको दारों से नवाजे। मोहब्बत के साथ हजूर की ज़ात पर एक मरतबा उर्दू सुना पढ़ते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चली जाती है, पढ़ी जाती है, वापस से पढ़े जरा। हश्र में जब उनको सजदे से उठाया
रोहनी ने
تک کے دنیا نو اے سنایا دنیا نو اے سنایا ایتھے بھی مصطفیٰ اوتھے بھی مصطفیٰ ایتھے بھی مصطفیٰ اوتھے بھی مصطفیٰ رخ مصطفیٰ دے موسے نت سا دل وچ مصطفیٰ دل بر مصطفیٰ حضرت دادا گنج بخش
عطیہ کا تو پیش کرے پھول منگیو خصوص میں خصوص ہے کلام کا ثواب پیران پیر کستوری سید عبد القادر جیلانی شاہد اللہ نور اللہ کی بارگاہ میں حضرت کے تو پیش کرے پھول منگیو آپ کے وسیلے نے سلسلہ عالیہ قادر کیا فاضل کیا فاضل شاہد عبد الرحمٰن کے سید نے کامران پری کے دل سرکار کی بات عطیہ تو پیش کرتے ہیں آپ کے وسیلے نے اپنے پیرو پیش کا اپنے والد گرامی اور خصوص میں خصوص خصوص پاک سرکار کے وسیلے نے سیالوی صاحب کے پیر خانے کی بارگاہ میں پیش کرنے کی ضرورت ہے مالک الملک اس کلام کے وسیلے نے جتنا مسلمین مسلمات مومنین مومنات جتنے بھی اہل محلہ اہل علاقہ شام کے دعا دوست کا باپ پیرانے عظام جتنے بھی سلاسل نے مالک جتنے بھی حضور کے دنیا فانی تو رخصت ہو چکے اس کلام کے وسیلے نے تمام ہی قبوراں تے کروڑاں رحمتاں دا تعلق رکھ دتا تمام دی قبوراں نور مصطفیٰ نے روشن منور فرمایا مالک الملک کشی صاحب دا بیٹا بیٹیاں بچہ بیمار ہے مالک الملک نے انو خاص طور تے دعا نے کیا کر مالک الملک تو شاہ سے مراد دے مالک بیماراں نے شفا کام کر دیا گیا مالک الملک تو پریشان حالاں دی پریشانیاں دور فرما دور مندوں دی ضرورتاں پوری کر شام دے دعا دور دا باپ جتنے بھی بیٹھے جڑے بے اولاد نو نیک سارے اولاد عطا کر یہ پریشان حالت دی پریشانی کا دور فرما جڑے ضرورت مند نے تو مصبے ال اسباب ہے نا تمام دے نیک سب بتا فرما مالک الملک جڑے جڑے اپنے گھراں کو خواہشات دے کے دا جات لے کے تیرے سونے پیارے محبوب دی اس محفل چ آئے نے مالک الملک دعاواں دے سنن والے تو مکلے وقت روپ ہے سب دے دلاں دے حال جان ہے مالک الملک تمام دی نیک جائے ناجائز کر کے تے محبت دی مطابق کر دی مالک الملک مالک الملک پیر عبد السلام صاحب میرے لیے قابل فخر قابل عزت نے انہاں دی مہربانی ہے حقیر نہ چیز نہ اتنی محبت کر دی انہاں دے آستانے دے وسیلے نہ انہاں دے وسیلے نہ عمر سیالوی صاحب صاحب اولاد کر دے عطا کر مالک الملک اپنے پیارے محبوب حسنین کے حسنین علیہ السلام کا صدقہ مالک اپنے پیارے محبوب کے حسنین کا صدقہ چوری کا صدقہ مالک اور مول کی جینا دے وسیلے نہ کوئی بھی مقبول ہو رہا تو رب بھی کر دے مگر کی بات تو مولا حقیقہ میں چکے ہتاؤں دا واسطہ تو مولا کی پاتا نہیں نہ کاٹی دا واسطہ راہ کی اور وسیلے دا واسطہ مالک اور مول چھوڑا سے آگے اولاد نبی نہ آوے مالک الامور کے لیے بھی مرادہ نہ پاتے پروردگار علامہ صاحب ابن شاہ صاحب شان دل کی شان صاحب اور جتنے دوست احباب جنہوں نے محبت فرمائی مالک الامور کے نام تمام غصے کو تندرستی والی لمبی عمر کی شکریہ عطا کرتے ہیں مالک الامور مالک الامور عمر سیالوی صاحب کے والد صاحب کے ارواح اس کلام غلام محمد سیالوی صاحب کی ارواح اس کلام کا ثواب ہے کہ تو تک پیش کرنے کے لوگ دور مالک الملک سہیل بھائی کے والد صاحب نے انہاں دی بھی ارواح پیش کرنے کے لوگ دور فرمایا مالک الملک سیالوی صاحب کی ارواح کے دا ثواب پیش کرتے ہیں انہاں دے مرشد دے وسیلے نال انہاں دی قابل بخشش فرمایا کیونکہ مالک الملک تو حاضری اور رہبر دے وسیلے دے نال جڑنا ہے او امام راہ دی رہبر والے نے پروردگار انہاں دے مرشد دے وسیلے نال انہاں دی قابل بخشش فرمایا اور دی قبر جنت دے باغ وچ واگا دا سبے یار بے نے فرمایا ان الانبیاء والمرسلین والولیاء والصالحین والملائکۃ المقربین الشیخ جان محمد علی نبی محمد عبد القادر جیلانی المقیم علم صلوات اللہ علیہ اجمعین یا رحمان الاسم یا رحمان الاسم اب اس لیے یا رحمان اب اس لیے یا رحمان اب اس لیے یا رحمان صلی اللہ علیہ رسول کریم نور شریف سیدنا و مولانا محمد و علی و ذات اجمعین برحمت کیا رحمر رائے سارے باپ صرف دو منٹ سے بھائیوں بات کھانا تو اڑا لا رہے ہیں تے ایک سرپرائزنگ جڑی میں گل تے کرنا چاہ رہا ہوں چونکہ محفل وچ چلدی سی خوشی دی تے سید مغرب شاہ صاحب آپ دی شاہ جی ہوں میں چاہنا تواڈے نال موجودگی وچ میں گل کر رہا ہوں جی دوڑ سے دوڑ دے انا سو ٹائم دے لو باپ تو یہ تے مسئلہ تے بیٹھو میں جے عمرے تے گیا سن اسی لوکو تے عمرے تے ہر جگہ تے جا کے دعا منگی ہے تے ہر قدم منگدا ہے صرف میری ارادہ سن لو چھوڑا سن تے میں
ਮੈਂ ਤੇ ਹਾਜੀ ਮੂਸਾ ਬੱਲਾ ਪਾਟਿਲ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਹਰ ਪਾਸੇ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਸੈਯਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆਮਨਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਤੋਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ ਸਾਨਾ ਤੋਂ ਹਾਜੀ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਲਾਦਤ ਹੋਈ ਸੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਹਾਜੀ ਮੂਸਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ ਸੈਵਨ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਮੰਗ ਲਓ ਜੋ ਮੰਗਣਾ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰਾ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਤਿਵਾਨ ਦੀ ਮੰਗੀ ਮੈਂ ਤੇ ਅਗਿਆਤਾ ਮਾਫ ਕਰੀ ਸਭ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਜੋ ਔਲਾਦ ਬੁਲਾ ਦੇ ਹਮੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੁਛ ਦੁਆਵਾਂ ਆਪਣੇ ਜਦੋਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਖਾਨ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿਮਤ ਹੋ ਸੀ ਆਪ ਜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਖਾਜਾ ਮਨਜੀਤ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪ ਦੇ ਅਸਥਾਨੇ ਦੇਖ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਜਿਹੜੀ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਖਲੀਫਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁਆ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਚਲੋ ਮੈਂ ਭੱਜ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਮ ਕਰੇ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇੱਕ ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਡਿਸਕੋਸ ਕਰਨੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਟੀ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਸੀ ਉਹ ਮਕਸਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੀ ਉਹਦਾ ਬਣਾ ਲਈਏ ਅਤੇ ਬਣਾ ਦੀਏ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤਾਂ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਦੀ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕੁਛ ਹਾਲਾਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਏ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਦਿੱਲੀ ਚਲੇ ਗਏ جتنے بھی اولاد چھوڑے ہیں سب کو اولاد مرینہ عطا فرمائے آپ سب کا بہت شکریہ کھانا آپ کا باعث لگ گیا ہے